दोस्तों, अगर आपकी उम्र भी 50 साल या इससे ज़ायद है और आज की वीडियो आपने शुरू से आखिर तक मुकम्मल देख ली, तो आप अपनी आने वाली ज़िंदगी में अपनी सेहत को बेहतरीन रख सकते हैं और कमज़ोरियों और बीमारियों से महफूज रह सकते हैं। हर इंसान की ख्वाहिश होती है कि जब भी उसकी उम्र ज़्यादा हो और वो बुढ़ापे की उम्र को पहुंच जाए, तो वो अपने पैरों पर खड़ा हो सके, बगैर किसी सहारे के मस्जिद जा सके, अपनी इबादत को सही तरीके से अदा कर सके और बाजार वगैरह जाकर बगैर तकलीफ के अपनी खरीदारी कर सके। बाज बुजुर्ग 60 साल या इससे जायद की उम्र में भी इंतहाई चुस्त और एक्टिव होते हैं, जबकि बाज बुजुर्ग सिर्फ बिस्तर या कुर्सी तक महदूद रह जाते हैं। अक्सर लोग इस कमजोरी या इन मसाइल को उम्र का तकाजा समझकर नजरअंदाज कर देते हैं। यहाँ काबिल जिक्र बात यह है, जिसको हम अक्सर नासमझी में इग्नोर कर देते हैं, और वो ये कि आपके किचन के अंदर कुछ ऐसी चीजें छुपी हुई हैं जो खामोशी से आपकी सेहत को तबाह करके आपकी ताकत को चुरा रही हैं। इसके साथ साथ कुछ ऐसी सब्जियां भी हैं जिन्हें हम बज़ाहिर मामूली समझते हैं, लेकिन वही सब्जियां आपके लिए किसी डॉक्टर से कम नहीं। हमेशा ये बात याद रखें कि जब भी आप 50 साल की उम्र को पार करते हैं, तो ये एक ऐसा मोड़ है जहां यकीनन आपका जिस्म बदल जाता है। जवानी में आप जो मर्जी खाएं, आपका जिस्म उसको बर्दाश्त कर लेता है, लेकिन बड़ी उम्र में आकर आपका नवाला एक फैसला है जो आपकी सेहत का रुख तय करता है। आज की इस वीडियो में हम जिक्र कर रहे हैं उन 3 सब्जियों की जो आपको हर हाल में जरूर खानी चाहिए, और साथ ही हम उन चीजों का भी जिक्र कर रहे हैं जिनसे आपको दूर रहना है, ताकि आपका जिस्म एक मजबूत दरख्त की तरह खड़ा रहे। पहले देखते हैं वो सब्जियां जो लाजिम खानी चाहिए। नंबर 1, चुकंदर। सबसे पहले बात करते हैं चिकंदर की, जो अक्सर सलाद की प्लेट में एक कोने में पड़ा होता है। दोस्तों, हमारे मुल्क में इस बेहतरीन और ताकतवर सब्जी को अक्सर नजरअंदाज किया जाता है, लेकिन ये बुजुर्गों के लिए सोने की हैसियत रखता है। चिकंदर के इस्तेमाल की वजह और इसकी जरूरत इसलिए है कि बड़ी उम्र में खून की रगें तंग और सख्त हो जाती हैं। हमारा दिल एक मोटर की तरह काम करता है जो खून को पंप करता है। फासले के लिहाज से हमारे पाँव दिल से सबसे ज्यादा दूरी पर वाक़ होते हैं और उन तक खून का पहुंचना सबसे मुश्किल काम होता है। अगर रगें तंग होंगी तो पाँव तक खून का पहुंचना मुश्किल होगा, और इसका नतीजा ये होगा कि आपको अपनी टांगें भारी महसूस होना शुरू हो जाएंगी, टांगों में दर्दें होती हैं और वो ठंडी रहने लगती हैं। बहुत से लोग इसे पुराना दर्द समझकर इग्नोर कर देते हैं, लेकिन असल मसला खून की रवानी का है, यानी ब्लड फ्लो का है। चुकंदर में इंतहाई ताकतवर किस्म के ग़िज़ाई अज्जा नाइट्रेट्स पाए जाते हैं। जब भी हम चुकंदर खाते हैं, तो हमारा जिस्म इन नाइट्रेट्स को नाइट्रिक ऑक्साइड में तब्दील कर देता है। यही नाइट्रिक ऑक्साइड खून की रगों को नरम करता है और इन्हें बंद होने से बचाता है। जब रगें खुलती हैं, तो खून का बहाव तेज और बेहतर होता है और आपके मसल्स को बेहतरीन अंदाज में ग़िज़ाइयत और ऑक्सीजन मिलती है। इससे आपको खुसूसन बड़ी उम्र में बैलेंस सही रखने में बहुत मदद मिलती है और आप चलते हुए लड़खड़ाने और गिरने से बच जाते हैं। आप चुकंदर को हल्का सा उबाल कर सलाद की सूरत में भी खा सकते हैं, और इसके साथ साथ इसका जूस बनाकर भी पी सकते हैं। इससे न सिर्फ आपकी टांगें मजबूत होंगी, बल्कि आपका दिमाग भी बेहतरीन काम करेगा, क्योंकि इसके इस्तेमाल से दिमाग तक खून की रवानी बेहतर होगी। नंबर 2, शकरकंदी। बुजुर्ग अफराद के लिए चुकंदर के बाद दूसरी बेहतरीन और जरूरी सब्जी शकरकंदी है। हम अक्सर बाजार जाकर शकरकंदी पर नजर तो डालते हैं, लेकिन हमें इसकी असल कद्र कीमत का अंदाजा नहीं होता। बाज लोगों का ये भी ख्याल होता है कि आलू और शकरकंदी एक ही चीज के दो नाम हैं, लेकिन ये बहुत बड़ी गलतफहमी है। दोस्तों, बड़ी उम्र में इंसान के लिए सबसे बड़ा खतरा लड़खड़ा कर गिरना और चोट लगना होता है। तिब्बी माहिरीन के मुताबिक बुजुर्गों में मौत की शरह की सबसे बड़ी वजह दिल का दौरा नहीं, बल्कि गिरकर हड्डी टूटना है। हम तब गिरते हैं जब हमारा जिस्मानी तवाज़ुन यानी बैलेंस सही नहीं होता। हमारे पाँव के तलवों में छोटे छोटे सेंसर्स होते हैं जो हर वक्त दिमाग को ये सिग्नल देते रहते हैं कि हम जिस जमीन पर चल रहे हैं उसकी सतह कैसी है। जब भी हम मीठी चीज़ों और ख़ासकर चीनी का इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं, तो इसका एक नुकसान ये होता है कि हमारी शुगर तेज़ी से अप डाउन होने लगती है, यानी तेज़ी से ऊपर जाती है और तेज़ी से नीचे गिरती है। शुगर के ये झटके इन बारीक सेंसर्स को नुकसान पहुंचाते हैं। जब ये सेंसर्स खराब हो जाते हैं, तो इंसान को पता ही नहीं लगता कि उसका पाँव किस जगह पर है और इंसान लड़खड़ा कर गिर जाता है। अगर बात की जाए शकरकंदी की, तो इसमें बीटा कैरोटीन पाया जाता है जो कि आपके लिए विटामिन ए बनाता है, जो आपकी आंखों की रोशनी को तेज करता है। लेकिन इसका सबसे बड़ा फायदा ये है कि ये शुगर को काफी हद तक कंट्रोल रखने में मददगार है। ये एक लो ग्लाइसेमिक सब्जी है, यानी ये आपके जिस्म को आहिस्ता आहिस्ता एनर्जी देती है और यूं आपका शुगर लेवल कंट्रोल रहता है। इसके अलावा इसमें दो इंतहाई ताकतवर ग़िज़ाई अज्जा, मैग्नीशियम और पोटेशियम पाए जाते हैं, जो बड़ी उम्र के अफराद के लिए इंतहाई ज़रूरी होते हैं।
اور یہ غذائی اجزاء رات کے وقت ہونے والے ٹانگوں کے دردوں کو روکتے ہیں۔ آپ شکرکندی کو ابال کر یا راکھ میں بھون کر کے استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ آپ کے اعصابی نظام کو تقویت دیتی ہے اور آپ کے پٹھوں کو مضبوط رکھتی ہے۔ نمبر 3، سبز پتوں والی سبزیاں، خصوصاً پالک اور سرسوں کا ساگ۔ بڑی عمر کے افراد کا ایک مسئلہ یہ بھی ہوتا ہے کہ ان کا کیلشیم ہڈیوں میں جانے کے بجائے رگوں میں جمع ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور جب بھی کیلشیم رگوں میں جم جاتا ہے تو رگیں بالکل پتھر کی طرح سخت ہو جاتی ہیں، اور وہی مسئلہ یعنی خون کے بہاؤ کا رک جانا شروع ہو جاتا ہے، ٹانگیں کمزور ہو جاتی ہیں اور دل پر بوجھ پڑنا شروع ہو جاتا ہے۔ یہاں آپ کے کام آتا ہے وٹامن کے، جو ساگ اور دیگر سبز پتوں والی سبزیوں میں بھرپور مقدار میں پایا جاتا ہے۔ وٹامن کے کو آپ یوں سمجھ لیں جیسے یہ آپ کے جسم میں ٹریفک پولیس کی طرح کام کر رہا ہے اور آنے جانے والی ٹریفک کو منظم کر کے کنٹرول کر رہا ہے۔ یہ کیلشیم کو رگوں سے نکالتا ہے اور اسے ہڈیوں کے اندر بھیجتا ہے، جس سے ہڈیاں مضبوط ہوتی ہیں اور خون کی رگیں نرم رہتی ہیں۔ اس کے علاوہ سبز پتوں والی سبزیوں کے استعمال سے آپ کا دماغ ایکٹیو، چست اور ہلکا رہتا ہے اور دماغ پر بوجھ نہیں پڑتا۔ مطلب یہ ہے کہ اگر چلتے وقت آپ کا پاؤں پھسل جائے تو آپ کا دماغ اتنی تیزی سے سگنل بھیجے گا کہ آپ گرنے سے پہلے خود کو سنبھال لیں گے۔ پالک کا استعمال آپ کو وہی جوانی والی پھرتی دوبارہ دے سکتا ہے، اس لیے کوشش کریں ہر ہفتے مناسب مقدار میں پالک یا سرسوں کا ساگ یا کوئی بھی سبز پتوں والی سبزی مناسب مقدار میں ضرور استعمال کریں۔ دوستو، اب بات کرتے ہیں ان کھانوں کی جن سے بڑی عمر میں بچنا انتہائی ضروری ہو جاتا ہے۔ نمبر 1، مکئی۔ پاکستان میں مکئی کا استعمال بہت شوق سے کیا جاتا ہے۔ اگر حقیقت کی بات کی جائے تو مکئی بذات خود بری نہیں ہے، لیکن اس میں اومیگا 6 فیٹی ایسڈز بہت زیادہ مقدار میں پائے جاتے ہیں جو کہ نقصان دیتے ہیں۔ ہمارے جسم کو سکون کے لیے اومیگا 3 چاہیے ہوتا ہے، جو مچھلی اور اخروٹ وغیرہ میں پایا جاتا ہے، لیکن اومیگا 6 جسم میں سوجن پیدا کرتا ہے، خاص کر اس وقت جب اس کی مقدار جسم میں زیادہ ہو جائے۔ یہ وہ سوجن ہے جو بظاہر نظر نہیں آتی، لیکن یہ آپ کی رگوں اور جوڑوں میں ہوتی ہے، اور جو ہی آپ کی خاموش اور چھپی ہوئی سوجن بڑھنے لگتی ہے تو ساتھ ہی آپ کے جسم میں دردیں بھی بڑھنے لگتی ہیں اور آپ کے لیے چلنا پھرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو اگر آپ بھی باقاعدگی سے روزانہ مکئی یا مکئی سے بنی ہوئی چیزیں کھا رہے ہیں تو آپ اس چھپی ہوئی سوجن کو تیزی سے ہوا دے رہے ہیں۔ ہفتے میں یا 10 دنوں میں ایک آدھ بار مکئی کا استعمال ٹھیک ہے، لیکن اسے اپنی روزانہ کی روٹین کا حصہ ہرگز نہ بنائیں۔ کوشش کریں ایسی غذاؤں کا انتخاب کریں جو سوجن کو کم کریں، نہ کہ اس کو بڑھائیں۔ اپنے جوڑوں کو بچانے کے لیے اومیگا 6 کی مقدار کو کم کرنا بہت ضروری ہے تاکہ آپ کی حرکت میں کوئی رکاوٹ نہ آئے۔ نمبر 2، بازار میں ملنے والی پیکٹ یا ڈبہ بند اشیاء۔ آج کل شہروں میں کین فوڈز یعنی ڈبہ بند کھانوں کا رواج بہت بڑھ رہا ہے۔ ڈبہ بند ٹماٹر یا کوئی بھی ایسی سبزی بزرگوں کے لیے خطرناک ہو سکتی ہے۔ اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ ان ڈبوں کی لائننگ میں کچھ ایسے کیمیکلز ہوتے ہیں جو جسم میں سوجن کو بڑھاتے ہیں۔ دوسری بڑی وجہ نمک یا سوڈیم ہے۔ ڈبہ بند چیزوں کو خراب ہونے سے بچانے کے لیے ان میں بہت زیادہ نمک ڈالا جاتا ہے۔ زیادہ نمک آپ کا بلڈ پریشر بڑھاتا ہے اور جسم میں پانی کو روک لیتا ہے۔ آپ نے اکثر دیکھا ہوگا بزرگ افراد کے ٹخنوں پر سوجن آ جاتی ہے۔ یہ اکثر زیادہ نمک کی وجہ سے ہوتا ہے۔ جب پاؤں میں پانی جمع ہو جاتا ہے تو وہ رگوں پر دباؤ ڈالتا ہے اور مسلز تک آکسیجن نہیں پہنچ پاتی، جس سے پھر ٹانگیں کمزور ہو جاتی ہیں۔ ہمیشہ تازہ ٹماٹر اور تازہ سبزیاں استعمال کریں، تازہ کھائیں اور ہمیشہ تندرست رہیں۔ نمبر 3، سلاد پتہ۔ یہ بات شاید آپ کو حیران کر دے گی، لیکن سلاد پتہ جو اکثر برگر یا سینڈوچ میں ہوتا ہے، بزرگوں کے لیے صرف خالی پانی ہے۔ اس میں 96% تک پانی ہوتا ہے اور کوئی خاص وائٹامن یا منرل نہیں پایا جاتا۔ مسئلہ یہ ہے کہ بزرگوں کا پیٹ جلدی بھر جاتا ہے۔ اگر آپ اپنا پیٹ صرف اس خالی سلاد پتے سے بھر لیں گے تو آپ ان چیزوں کے لیے جگہ نہیں چھوڑیں گے جو آپ کے لیے حقیقت میں چاہیے ہوتی ہیں، جیسے پالک یا چکندر وغیرہ۔ اسے نیوٹرینٹ ڈسپلیسمنٹ کہتے ہیں۔ آپ کو یوں لگتا ہے جیسے آپ نے صحت مند کھانا کھایا ہے، لیکن دراصل آپ کے جسم کو وہ وٹامن کے اور میگنیشیم نہیں مل پاتا۔ نتیجتاً آپ کی ہڈیاں کمزور اور بھربھری ہو جاتی ہیں اور آپ کو جلدی جلدی کریمپس پڑنا شروع ہو جاتے ہیں۔ سلاد کے پتے کی جگہ ہمیشہ گہرے رنگ کی سبزیوں کا انتخاب کریں، جیسے میتھی کا ساگ، پالک کا ساگ یا پھر سرسوں کا ساگ، کیونکہ ان کے اندر اصلی طاقت چھپی ہوتی ہے جو آپ کے جسم کو اندر سے مضبوط بناتی ہے۔ دوستو، یہ ساری باتیں صرف سننے کے لیے نہیں ہیں، بلکہ ان پر عمل کرنا اصل کامیابی ہے۔ آپ کا جسم بالکل اسی مشین کی طرح ہے جو کسی بھی عمر میں بہتر ہو سکتی ہے۔ اکثر 60 یا 70 سال کے بعد بھی جب لوگ اپنے جسم میں یہ تبدیلی لاتے ہیں تو ان کا توازن واپس آ جاتا ہے اور ان کا چہرہ کھل اٹھتا ہے۔ دوستو، بڑھاپا کوئی بیماری نہیں، بلکہ یہ آپ کی زندگی کا ایک خوبصورت حصہ ہے، لیکن اس حصے کا مزہ تب آتا ہے جب آپ اپنے پاؤں پر بھرپور انداز میں کھڑے ہوتے ہیں۔
آپ نے اپنی پوری زندگی میں اپنے بچوں اور کاروبار کے لیے محنت کی ہوتی ہے، اب تھوڑی سی محنت اپنی صحت پر ضرور کریں۔ یاد رکھیں، آج آپ جو نوالا کھا رہے ہیں وہ طے کرے گا کہ اگلے 6 مہینوں میں آپ کتنی ہمت سے چل سکیں گے۔ مہنگے سپلیمنٹس یا دوائیوں سے بہتر ہے آپ اچھا اور قدرتی کھائیں، اور وہ چیزیں کھائیں جو اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے پیدا کی ہیں۔ امید ہے ہماری یہ معلومات اور یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ہماری اس ویڈیو کو لائک کریں اور اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور اگر آپ صحت زندگی پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور کلک کریں۔ اللہ حافظ۔